السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن ربنا ونور أبصارنا
God
خیرات کسرہ پر کامل جناب نبی برحق صلی اللہ علیہ وسلم حمد و سنات درو سلام پت کچھ چرن حکم پر عباد ایمو حق و اندر تبوزور والدین من حق اولاد من حق عام مسلمان من حق اور از جس حق سجور خاندار نکن خاندار سن حق اور خاندار سن خاندار من حق ایم حق ہر پرت ہر کلی چھ پامال پر سانگارن اندر یوسیو از انسان پریشان اپنے ہو کمزور تو نوتوان اپنے ہو انک بڑا سبب چھوئی تھی گئے رو چھن مرد حضرات یا خواتین ان پنن حق حور کر یل آکت سن حق حور آئی کر گرن اندر چھوٹن گا سن بود فساد گا سن بود اصل جان جان اسن حقوق کا نظام ضروری کا اور اس اسنا سامنے اندر شچت نے کرن طرح پر کی طرح نمائی قرآن مجید اندر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ایمن حقوق کی طرح کسی علماء کرن بایا اگو مشترک حقوق ان دونوں میں نیچے ہاں بیاد خاندار میں خاندار اس پر حق اور خاندار اس پر خاندار میں حق اجشو حسین بن محسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اکرم بیان تبن میم کوفا ادار خدمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امیس چھ پانے حاجت کو پانے یہ ضروریت ہے اس امور جو عام خیص امیر یہ حاجت کو یہ ضروریت پور کر ایلی نیار بھی حسن امیس قربیان نبی رحمتن صلی اللہ علیہ وسلم ونسا ہے امیت جموج خاندہ اپشو موجود خاندہ اپشو رانہ حضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمیز سے کچھ سلوک چکر خاندار سے کچھ برتاو چکر دنبار سے سنسل خدمت کرنی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خدمت کرن وادن البت یہ با اوجیس سے جاسد البا کچھ سا تانچل گاسد تانچل پر سسمان نبی رحمتن قرنق بیان صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ
Sallallahu alaihi wasallam.
Sorry, come on, Asmar, the Allah Mutalana.
موجود پتے روزو پتہ خوانے پتے روزو قول سنن تھا وہ لکھی اس سردار سے کیا سن کے اس ان کا جن میں بس لا ڈال گئی بند اجو اجو بس سنا لے دا بنا اجو اس کو مار دو اجو اس کو پڑ اجو سردار اتے گاڑ اس دا میں تقدیر اس کا مگر برداشت اسماء بنت ابي بكر رضي الله تعالى عنها اج برداشت کرن عائشہ رضي الله تعالى عنها اور وقت میں اور ابن زبیر انسی اسماء رضي الله تعالى عنها سنن جو یہ کرن بیان دا بند ہے تو سید و ماش پہلے نے عائشہ رضي الله تعالى اے موسا خاندار سنا سے اگر دیوان کر کے نا سے اگر دیوان کیوں چیز کرن مطالب یوں تو خاندار صاحب کا اذکر مانا اسلام اذکر مانا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جنت سندر چاہ خور اگر سچنا خور العین الحمد مانگی شنا خاندار سنا کرن لیکن یہ سوال خاندار صاحب حق نمتوان بھائی انشاءاللہ مگر ام خواتین حق اس ام حق کسی من پور تم حق کسی من نخواتی اسمہ رضی اللہ تعالیٰ نرس ام حق نخواتی اوش اس مقام اوش اس مرتب یوش پنس خاندار اس خدمت کر عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خدمت کرن نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نبی رحمت قربان صلی اللہ علیہ وسلم اذا صلت المرأة خمسها وسامت شعرنا وحفظا فرجا وعطا زوجا روز گری پنگ سفارت
پنس خاندان سے فرما مردی تیل اللہ ادخل الجنة من أي أبواب الجنة شيك يموت درواز الجنة يموت درواز يقول فجس السبر ادخل الجنة يقول فجس الجنة يموت درواز كن سالو يمين يمين درواز ادخل الجنة قربان نبي رحمت صلى الله عليه وسلم ابو ہریرہ کرن بیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرن بہت خاتون ساری سو بہتر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قد خاتون ساری کو بہتر بیان کرن اللتی تسرو اذا نظر یہ تنسو نظر سائے تنسو مجھد صدر سکر جان نظر خوش یعنی خوش کا سکتے بچے تنسو سوچتا آشا خوش کا سکتا آشا درواز ساشن یور آدم ساری سوچن جانم نام چھا کے کہ میں چھوڑ ما آو واپس کری اور ساری کی نہ نہ یہ تھی جب نظر تائی ساش خوش کا سا ساش خاندا خوش و تو دل امید امر سرکاری تا فرما بدر یہ دل سکت کو ما سے سمجھ حکم کر ساش ماما بردار بنا ساش وال میر گفان منی ما کرن میر خاندار اس میں اجازت
اپنی عبادت چھ کرن روزدار چھ روزن مگر خاندار چھ اجازت مانگن پانی چھ روزن روزن امیزن پہ ضرور چھ سکوت نکار انکار نا فرمانے کی پاور دے ونی چھ پانی میرے چھ سیف سیف سی لاغ رو پہ چکا مگر خاندار چھن پائی ونی چھ میرے پانی کے سیف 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 Sallallahu Alaihi Wasallam.
You must just go down here, sorry, boy!
یمن تیسون خدا اشک بوم نیامد اشک بوم نیامد اشک باز سوم زمزمی خاطرون سعی باز دارن سعی باز بدنامن بدنو شیر خاطر نماز کجا سکن دیگر سکن سکن دیگر میشن میشن مارو میشن ای میشن یکی از بدن میکی فوش بازور میکی فوش بازور که داشتن این دین است نزدی استو باشه مزگار زندگی امشی یوتی چه نیبار نیبار انگی بیدان با پیش راز و بیس باتی اما الله اون نه امشی میگه دنیا تو دستم کردن میگا بدن دائم میگه حق دست معلوم یا رسول الله اگر سوتی لیا وقت جاوی کھر تو تن پہلی مائدی ہاں کو فی مناکر چکھانا سن حکمہ بیا نبی رحمت صلی اللہ علیہ تلتی رسیل حکمہ اور ام پچھی پور اللہ تعالیٰ سن قسم کیا ہوں بیشو رب سن قسم بیشو رب قسم یم دی مابوز کرنو تیمیس رب سن قسم یم دی مابوز کرنو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علمِ حقِ معلوم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہرحال آشا اسم جیز معلوم آشا اسم جیز معلوم آشا اسم جیز خاندار سم آج شن نچ خاندار سے پاتا نچ خاندار دے پاتا نچ ہوئی کارن کوشش ہے چلے نچ یوئی کارن کوشش ہے چلے وہ ایسا نکاح خود پس پہتا سوچن اس بولت خطر تایا تم سر سے دبا مولا سب سکر جاوزی جاوزی میں رکھے ساکن سے پسچواری ان کی جو دور واتن اور اچھوان نیتی پسچے پکلے دو سلی اللہ علیہ وسلم اور تب انہیں دامنے سبتے دو سلی یہ فکر مکلے دو سلی ایسی باسی جوائی پھینکے رکھے تحریر کی اللہ بچے البت ایسی باسی ہونی تھی اس لڑکے سلی کا پاتا ہے اس لڑکے سلی کا پاتا لیکن جو حقوق اور یہ حقوق پائی رہتے ہیں تیل گھروں اندر فتن فساد آسن تیل زیادی تھی تو ظلم آسن آج سوئی ظلم آسن آج سوئی زیادی تھی آسن آوئی چھنیس گھروں اندر سکون مائیس آوئی چھوئین گھروں اندر سکون دو یو سکون و سانن اصلاف گھروں اندر اگر کاش اچھا احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ تبن میم سادم خاندر آو کرن خاندر پچھنے زخن کا مطبع کرنا مرد ناس امام کہتے ہیں زبن بندی کے زبن کروائے جو کروائے جائے میں سب جائے میرے جاکے سائے مرد باہو سامنے جاکے سے آنے البت میں آپ پیجو نصیتی آوائے میں آج شرار میں دیجو باندے اور یہ شرار تسوائی اگر چوڑوں تیرے سالات کا اگر میں یوڑوں تیرے سالات بپوز باس یا بنیا رکھوں سروز وان الباس تیازم سکر زنوان یہ شاہر سے حصول آج سے سے جانتے میں نے گھر میں کامیاب آج دوائی بھی زندگی یہ ہوئے حصول صدا پانیا اصلاف پانی حصول یا صدا پانی مانی صدا آجی سے حصول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سانن نارا سارن گھرانا کا سکون انشاءاللہ سارن گھران پھلے انشاءاللہ اتی جیچی جگہ سنگے دون چند برابر دی آسن یہ آسن سی من باچن انہوں پہ دوی جمعان دون جمعان رسولن چورن جمعان بیان پچھ نشو حقوق کے آواز بسن لکھ نشو حقوق کے والدین لکھ وجہ چھو آسن جو ہوئی انہوں دویو بلو چھو آسن لڑائی پر برسد میلے ہم کر کہیں پہنے آواز بندہ رکھ دیا یم کا کیسا اولاد ہم دار بھی رکھتا ہے پچھا سنگا میرے سا اولاد رکھتا ہے سلائن تین پورس سلائن تین پورس سلائن تین پورس میرے سا بجے سے چینز بجے چھے ہوئے چینز بجے سو سو سکون آسا تیم سو سکون آسا لیوئی بار پرے شریف مولی سو سادرہ گئے مولی سو سادرہ گئے
Inshallah, Allah, Khandar.